warm welcome to our special transmission. आज आप कह सकते हैं कि डे 2 ऑफ धरना, आज भी हम यहाँ पर मौजूद हैं. लोगों में जोश और जज्बा यकीनन मौजूद है. इस वक्त भी लोगों काफ़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं. थोड़ी देर पहले मौलाना फजल रहमान यहाँ से आए हैं. आप देख सकते हैं वो स्टेज पे चले गए हैं. जब आए मौलाना फजल रहमान तो JUIF का जो एक खास उन्होंने तराना बनाया है, मौलाना आ रहा है, वो लगाया गया, जिस पे मैं कल सुन रही थी कि PTI की एक लीडर कमल शौजब साहिबा का कहना था कि शायद PTI का जो स्टाइल है उसको कॉपी करे है JUIF. लेकिन जो भी हो, बहरहाल इट्स अ पॉलिटिकल गैदरिंग. मौलाना फजल रहमान आए हैं, यहाँ से भी सब लोग उनको देख रहे हैं और अभी इंतज़ार कर रहे हैं कि वो क्या कहेंगे. साथ ही साथ ऑपोजिशन के दीगर रहनुमा भी वहाँ पर मौजूद है. आज की एक्टिविटी ये होती रही कि एक तो इस जगह से कुछ गिरफ्तारियाँ हुई जो कि रिपोर्ट हुई, जिसमें कहा गया कि तहरीक तालिबान अफगानिस्तान के झंडे थे कुछ लोगों के पास, उसके ऊपर कुछ अरेस्ट हुए, ये खबरें आई. दूसरी खबर ये है कि बैकडोर डिप्लोमेसी समझ लें या बातचीत होती रही. गवर्नमेंट की तरफ से जो लोग नॉमिनेट किए गए हैं बात करने के लिए, उन्होंने भी मीडिया से बात की और कहा यह जा रहा है कि लग ये रहा है, अब खदशा ये है कि मौलाना फजल रहमान शायद डी चौक से आगे जाएंगे. ये भी खबरें आ रही है कि PMLN और पीपल्स पार्टी में थोड़ा सा इस बात के ऊपर सवालिया निशान है कि अगर ऐसा होगा तो क्या वो उनका साथ दें या उनका साथ ना दें. आज हम आपको बताएंगे कि आज यहाँ पर क्या हो रहा है, लोग क्या कह रहे हैं. सो स्टे ट्यून विद अस. PMLN के सीनियर लीडर तलाल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं. अभी बड़ी धुआंधार तकरीर की उन्होंने, क्राउड भी आप देख सकते हैं पीछे. तलाल चौधरी साहब, क्या होगा क्या? देखिए, पब्लिक प्रेशर जो है वो आपको नज़र आ रहा है. आपने पिछला धरना भी कवर किया था. जलसे लोग कर लेते हैं, लेकिन लोगों को लगातार एक जगह पर बिठाना और इतनी बड़ी तादाद में, तो मेरा ख्याल है ये बिल्कुल प्रेशर फील हो रहा है और कल से ये प्रेशर फील होना शुरू हो गया है. बेशक अभी तक बयानात की हद तक शायद नज़र ना होता हो, मगर मैं एक आपसे कहूँ, जिन जमातों ने भी अवामी सियासत करनी है, हम पर प्रेशर है कि मैं कैसे बुजदार को डिफेंड करूँ, मैं कैसे डेंगी से लेकर कश्मीर तक अपने लोगों को कहूँ कि नहीं जी कोई बात नहीं. लोग कहते हैं कि इस तरह के नालायक नाहलों के खिलाफ अब निकलते क्यों नहीं हैं. आप कम से कम घर से निकल के कोशिश तो करें, आप घर बैठे हैं. सो अवामी सियासत जिन्होंने करनी है, वो अवामी जो जज्बात हैं उसकी तर्जमानी करते हुए उन्हें अपना अल्लाह अमल बनाना पड़ेगा. और मैं समझता हूँ मौलाना फजल रहमान ने ज़ीरक सियासतदान होने का सबूत दिया है और वो एक मजहबी सियासी लीडर से, अब तो लिबरल्स की इतनी बड़ी तादाद उनके साथ है और पंजाब में उनका कोई बेस नहीं है. पंजाब में लोग उनको जिस तरह लोग निकले हैं, लोग जिस तरह अब उनकी बात कर रहे हैं, तो मौलाना साहब अपनी लीडरशिप को वो मरकजी तौर पर उन्होंने मरकजी हैसियत हासिल कर ली है सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने अवाम के जज्बात की तर्जुमानी. ये फिर PMLN का लॉस नहीं है, क्योंकि बड़ी अपोजिशन जमात तो आपकी थी, पंजाब में वोट आपका है, मगर आपने लीड नहीं किया, उन्होंने लीड किया. वो कंफ्यूजन आपकी पार्टी की है. ये आपकी पार्टी के अंदर ये बात हुई? देखिए, जो जमात भी अवामी जज्बात के से उसके मुताबिकत से नहीं चलेगी वो नुकसान करेगी, चाहे वो PMLN ही हो, यानी कोई भी. लोग वोट को इज्जत दो, और ये वोट को इज्जत दो पार्ट 2 है. अगर वोट को इज्जत दो की बात है तो यार भूले तो नहीं 2014 का धरना, जब आप लोग कहते थे कैसे कुछ लोग आकर जमा हो जाए और कहें कि प्राइम मिनिस्टर घर जाओ. अब वो वाली वोट नहीं की इज्जत नहीं है. देखिए, आइन में ये तरीकाकार मौजूद है कि असेंबलीज टूट सकती हैं, इंतखाब हो सकता है. उसके लिए आप लोगों को रिजाइन करना है. देखिए ना, उसके लिए प्रेशर बिल्ड करना पड़ता है. दुनिया में एग्जाम्पल्स मौजूद है. केओस जो है वो इस रियासत को, जब उसकी इकोनॉमी बिल्कुल बैठी हुई है, जब कश्मीर जैसा फॉरेन अफेयर्स का मामला दरपेश है, जब पाकिस्तान के जो लोगों का एतमाद लीडरशिप या उस पर कम हो गया है, तो उस वक्त इस क्योस को दूर करने के लिए वाहिद हल इंतखाब है. जितनी देर आप इंतखाब नहीं करवाएंगे,
आप इस स्टेट का नुकसान करेंगे। अगर इंतखाब फर्ज करें अभी बड़ी दूर की बात है, हो जाते हैं, फिर पीटीआई अगर जीत गई, वो तो ये कहते हैं हम फिर जीत जाएंगे, फिर क्या होगा? मेरा ख्याल या है, कोई और जीत गया, आप जीत गए और पीटीआई धरना लेकर आ गई, फिर क्या होगा? देखिए, एक जीत वो जीते थे ही नहीं, ये बिल्कुल एक सारी दुनिया जानती है। गुजारिश ये है, इस मुल्क का 70 साल से एक ही हल था जो हमने हल नहीं माना, कि वोट आजादाना तौर पर डालने दिया जाए, जिसको मिले वोट उसको इख्तियार नहीं इख्तियार भी दिया जाए। कभी इख्तियार मिल जाता है, इख्तियार नहीं मिलता, कभी वोट ही हमारा चोरी हो जाता है। वो रियासत जो वोट की बददियानती करे, वोट को गलत गिने, वो रियासत तो उसकी बुनियाद नए सिरे से रखनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया तला चौधरी साहब, थैंक यू सो मच। सर, इस धरने का आप क्या समझते हैं, नतीजा क्या निकलेगा? देखें, नतीजा तो हम चाहते हैं कि इलेक्शन हो, फौरी इलेक्शन हो। ये हमारा सब हमारे मुतालबे नए इलेक्शन से हल हो जाएंगे, उसके लिए हम कोशिश हैं और इंशाअल्लाह ताला उसके लिए कोशिश करेंगे। तो इलेक्शन के लिए आपके साथ पीपल्स पार्टी है जिनकी सिंध में गवर्नमेंट है, क्या वो रेडी होंगे रिजाइन करने के लिए, या दीगर पार्टीज हैं जो असेंबली में मौजूद जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो रेडी होंगे इस्तीफे देने के लिए? मेरा ख्याल है नए इलेक्शन होंगे तो पीपल्स पार्टी वहाँ पर दोबारा आ सकती है, उनकी इतनी वो है, पॉपुलैरिटी है, तो वो दोबारा आ सकते हैं। यूं तो फिर पीटीआई भी दोबारा आ सकती है। ये फिर तो पीटीआई भी दोबारा नहीं, अगर मुनसिफाना इलेक्शन हो, आज़ादाना इलेक्शन हो, फौज का अमल दखल ना हो, तो अगर वो आते हैं तो हमें कोई उस पर कोई इतराज़ तो नहीं होना चाहिए, जमहूरी तरीका है। जो आपके वर्कर्स हैं वो यहीं पर साथ, अगर मौलाना डी चौक की तरफ जाते हैं तो वो साथ जाएंगे? नहीं कह सकते, इस पर डिस्कशन क्या हो रही है? नहीं कर सकते। अभी कुछ, लेकिन आपका क्या फैसला होगा? हाँ? आपका फैसला क्या होगा? हम तो उनके साथ हैं, आपने कह दिया। जो करेंगे। थैंक यू सो मच, थैंक यू। शहबाज साहब की बातें आपने सुनी, पीछे आपको क्राउड दिखा दीजिए थोड़ा सा, लोग इससे क्या बातें कर रहे हैं, और जो लोग यहाँ पर हैं वो मौलाना फजल रहमान के मोस्टली सपोर्टर्स हैं, और जो मौलाना कह रहे हैं सबका कहना ये वो करने के लिए तैयार है। मौलाना फजल रहमान हमारे साथ मौजूद हैं, जो कंटेनर है उधर ही हम उनके साथ बैठे हुए हैं, उनसे बातें पूछे। थैंक यू सो मच मौलाना कि हमें वक्त देने का। आगे क्या प्लान है, अब आपके ख्याल से कितने दिन लगेंगे, क्या होगा, गवर्नमेंट की तरफ से क्या सिग्नल? हम तो आ गए हैं और कुछ हतमी नताइज हासिल करने के लिए आए हैं, ताहम आगे स्टेप्स क्या उठाने हैं उस पर तमाम अपोजिशन जमातों की जो रहबर कमेटी है वो इंटैक्ट है। इस वक्त भी उनका इजलास जारी है और वो अगले इक़दाम पर तजावीज़ मुरतब कर रहे हैं। आपकी कल की तकरीर के बाद एक स्टेटमेंट आई DG ISPR की तरफ से भी, आपके ख्याल से उस स्टेटमेंट के जवाब में क्या कहेंगे? वो मैं रात बात कर चुका हूँ और चूँकि उन्होंने कोई बाकायदा फ़ौज के तर्जुमान की हैसियत से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है, एक मीडिया पर्सन के टेलीफोन पर उन्होंने कुछ अपने ख्यालात का इजहार किया है, तो इस हवाले से उसका इस तरह रद्द-ए-अमल देना कि फिर उनकी गुफ्तगू के नतीजे में तासुर ये दे कि मेरा निशाना जो है वो फ़ौज है या इदारे हैं, इसलिए मैं अभी उनके उस बयान पर कोई ज़्यादा रद्द-ए-अमल नहीं देना चाहता। ये लोग बार बार डी चौक जाने का कहते हैं, आवाज़ें आती हैं, ये प्रेशर है आपके ऊपर कि आपको आगे जाना? बहुत प्रेशर है, लेकिन बहरहाल हम प्रेशर अभी तक बर्दाश्त कर रहे हैं। एक आध दिन तक मजीद भी हम देखते हैं सूरत हाल को, तो जो भी फैसला होगा इंशाल्लाह तमाम पार्टियों की मुशावरत से होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि हम जानते हैं इस धरने में मुख्तलिफ
اپوزیشن پارٹیز موجود ہیں. قومی وطن پارٹی کے رہنما مختلف سپورٹرز بھی یہاں پر نظر آ رہے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کہاں سے آئے ہیں اور کیا نام ہے؟ میں جی پشاور سے آ رہا ہوں. میرا نام ہے ڈاکٹر عالم یوسف زئی اور میں قومی وطن پارٹی کے ادب و ثقافت ونگ کا انچارج ہوں. کتنے لوگ آئے ہیں آپ کے ساتھ؟ ہمارے ساتھ کافی جلوس آئے ہیں. پچھلی مرتبہ جب آئے تھے رات کو تو کافی سارے لوگ تھے. آج بھی ہم آئے ہیں. شیرفاؤ خان کی تقریر ہے تو ان کو سننے کے لیے اور مولانا کا ساتھ دینے کے لیے ہم موجود ہیں. مولانا فضل الرحمان نے ابھی لوگوں کو کہا یہیں رکے, تو آپ لوگ بھی رکیں گے؟ اگر ہمیں کہیں گے تو بالکل رکیں گے. آپ رکیں گے. اور کیا پروگرام کیا ہے آپ لوگوں کا؟ ہمارا جب مولانا صاحب کہیں گے, ہمارے جو یہاں پر ملی رہبر ہے جناب آفتاب احمد خان شیرفاؤ, وہ ہمیں جس طرح ہدایت کریں گے ہم اس پر عمل کریں گے. ٹھیک ہے. آپ بھی قومی وطن پارٹی کے تمام لوگ ہیں. آپ کو ناراضگی کیا ہے پی ٹی آئی کی؟ آپ پہلے اتحاد میں بھی رہ چکے ہیں پی ٹی آئی کے, یا بتانا چاہتے ہیں؟ اچھا, ساری ناراضگی بتانا چاہتے ہیں. چلے آپ بتائیں. میں بتاؤں گا. ہماری ناراضگی یہی ہے کہ عمران خان نے بتایا تھا کہ میں چینج لاؤں گا اور چینج پرائم منسٹر ہاؤس سے شروع کروں گا, یونیورسٹی بناؤں گا. ہماری ناراضگی یہ ہے کہ ابھی تک یونیورسٹی نہیں بنی ہے. ہماری ناراضگی یہ ہے کہ گورنر ہاؤس کو لائبریری بناؤں گا, وہ ابھی تک نہیں ہوئی ہے. ہماری ناراضگی یہی ہے کہ آئین کی حکمرانی ہوگی, ابھی تک نہیں ہے. چند لوگ جو ہر پارٹیوں میں رہتے ہیں لوٹے ہیں, تو پارلیمنٹ کو لوٹا ہاؤس بنایا. ہماری ناراضگی یہی ہے. مطالبہ اپوزیشن کا بھی تک یہی ہے کہ پرائم منسٹر ریزائن کر دیں. اس کے لیے جو ان کو 48 آورز کی ٹائم دیا گیا تھا, اس میں 24 گھنٹے تقریباً گزر چکے ہیں. انتشار بھی ہو سکتا ہے اس دھرنے کے آخر میں, جمہوریت کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے. یہ جانتے ہوئے بھی آپ لوگ اس دھرنے میں موجود ہیں, تو کیا وجہ؟ دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم سمجھتے ہیں کہ انتشار نہیں ہونا چاہیے. ہم سیاسی لوگ ہیں, ہم ایک جنون مطالبہ یہاں لے کے آئے ہیں, اس لیے کہ ہم سمجھتے ہیں, میں نے پہلے جب سے عرض کیا کہ جس دن الیکشن ہوئے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ الیکشن نہیں تھے, وہاں پہ لوگوں کے مینڈیٹ کو چوری کیا گیا. تو نہ ہم یہاں انتشار کرنے آئے ہیں اور نہ حالات خراب کرنے آئے ہیں. تو ہم تو ایک جنون مطالبہ لے کے آئے ہیں اور انشاءاللہ جب تک وہ پورا نہیں ہوتا یہاں رہیں گے. آج تک جو چلی ہیں کیمپینز ایسے پاکستان میں, اس میں کبھی آپ کے خیال سے ایسے ہوا ہے کہ اس کا اینڈ ریزلٹ یہ نکلے کہ گورنمنٹ ختم ہو جائے؟ دیکھیں, سیاست میں ایسا نہیں ہوتا. سیاست میں کچھ سپیس آپ چھوڑتے ہیں, کچھ سپیس اور لوگ چھوڑ دیتے ہیں, تو کہیں پہ ایک کنکلوژن پہ جو ہیں وہ لوگ آپس میں وہ ہو جاتے ہیں. بات چیت ہو رہی ہے, بات چیت کا دروازے اچھی بات ہے. نہال ہاشمی صاحب, تھینک یو ویری مچ. خوشی ہو رہی ہے آپ کو دیکھ کر, کیونکہ دھرنے 2014 میں آپ کو میں نے دوسری سائٹ پہ دیکھا تھا, آج آپ کنٹینر پہ ہیں. آپ کو کیسا لگا؟ الحمدللہ بہت اچھا لگ رہا ہے. آج میں دھرنے کے صحیح سائٹ پہ ہوں اور تاریخ کے بھی صحیح سائٹ پہ ہوں, اور میں سمجھتا ہوں میں آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں. اور آج یہ جو دھرنا ہے یا احتجاج ہے, یہ آپ میڈیا کے دوستوں کی آزادی کے لیے بھی ہے. بہت نقصان میڈیا کے دوستوں کا بھی ہو چکا ہے, اور نہ صرف میڈیا, پاکستان کے تمام مزدور طبقہ, معاشی طبقہ وہ تباہ اور برباد ہو چکا ہے. اور آپ دیکھیں کتنا ایک آئیڈیل قسم کا یہ احتجاج ہے جس میں ایک گملہ نہیں ٹوٹتا ہے. یہ جو رضاکار ہیں یہ ایسے لگتے ہیں کہ لوگوں کی مدد کے لیے اس طرح سے آگے بڑھتے ہیں جیسے ان کا کوئی سگا ہو. تو میں یہ کافی ٹرینڈ لوگ ہیں, ٹرین بھی لوگ ہیں, اچھے لوگ بھی ہیں, مینرڈ بھی ان کے پاس بہت اچھا ہے. تو ہم آپ سب سے اور پورے پاکستان کے آپ کے توسط سے ہم کہیں گے, لیکن یہ تو جے یو آئی ایف کا ذیلی حصہ ہے, آپ لوگوں کے پی ایم ایل این کے لوگ. دیکھیں ہم آپ کو یہ کہیں گے آپ کے توسط سے کہ یہ پورے پاکستان کا ہے احتجاج, 22 کروڑ لوگوں کا ہے, محروموں کا ہے, جن کو بے روزگار کیا گیا ان کا ہے. لیکن پی ایم ایل این جے یو آئی ایف سے بڑی ترجمان نہیں ہے پارٹی. نظریہ پی ایم ایل این کا ہے, ووٹ کو عزت دو کا نواز شریف کا نظریہ, لیکن مین پاور بھی ہونی چاہیے. دیکھیں یہ کمبائنڈ اپوزیشن ہے, ہر کوئی اپنا اپنا کردار ادا کر رہا ہے. پی ایم ایل این اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, جے یو آئی والے اپنا کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی والے اپنا کر رہے ہیں, پختونخوا ملی عوامی والے اپنا کر رہے ہیں, این پی والے اپنے کر رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لوگ اور میڈیا بھی اپنا کردار ادا کری اور کرے گی. نہال ہاشمی صاحب, یہ خبریں آپ نے بھی سنی ہوں گی کہ ایک سپلٹ ہے, شہباز شریف صاحب شاید ایک اور اوپینین رکھ رہے ہیں. اب تو یہ بات کھل کر سامنے آ گئی ہے, نواز شریف صاحب کی طرف سے سپورٹ آئی ہے اس دھرنے کو, اور شاید اسی لیے وہ مین پاور, حالانکہ میں نے
ورکرز ملے ہیں مجھے آپ کے, میں جو مجھے ملا ہے وہ میں بتاؤں گی, لیکن اس کے باوجود جس طریقے سے پارٹیسپیٹ کر سکتے تھے ویسے نہیں کیا, اس کی کیا وجہ؟ دیکھیے آپ نے کل شہباز صاحب کو یہاں دیکھا ہوگا, انہوں نے یہاں پہ آ کے خطاب بھی کیا, قوم سے بات بھی کی, اور وہ اس بات کے پابند ہے کہ جو بھی نواز شریف صاحب کا رائے ہوگا, جو بھی ان کے احکامات ہوں گے, اس کی وہ پابندی کریں گے سختی سے. تو شہباز شریف صاحب اگرچہ اختلاف رکھتے ہیں لیکن بات نواز شریف جمہوریت میں ہے, ہم سب ایک دوسرے سے اختلاف رکھتے ہیں, مگر فائنل پریویو کرتا ہے نواز شریف کی وہ بات جو ووٹ کو عزت دو. آگے اگر چلے جاتے ہیں ڈی چوک پہ مولانا فضل الرحمان, تو پی ایم ایل این کا کیا ڈیسیجن ہو؟ جو بھی ڈیسیشن ہوگا وہ اجتماعی ہوگا, جو رہبر کمیٹی ہے جو اس کو فیصلہ کری, یہ بڑے آرگنائز طریقے سے ہم کریں گے, اور جو بات مولانا صاحب نے کہا ہے اس میں بڑا وزن ہے, اور اس طریقے سے ہم آگے بڑھیں گے. کوئی بات خاص جو آپ نے نوٹ کی ہو ان دنوں میں, آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ یو نو پی ٹی آئی, یو نو پرائم منسٹر, آپ لوگ اس پوزیشن میں رہے ہیں, آپ پہ یہ پریشر رہا ہے, آپ کے خیال سے آپ اتنا پریشر ایکسرٹ کر لیں گے؟ آپ لوگوں نے تو 126 دن سہا تھا, تو عمران خان صاحب کتنے دن سے ایسے؟ دیکھیں وہ ڈی جے کا دھرنا تھا اور یہ اللہ والوں کا دھرنا ہے, یہ پاکستانیوں کا, وہ میوزک پروگرام تھا اور یہ قوم کی تعمیر کا پروگرام ہے, یہ فرق ہے ان دونوں میں. اوکے, حالات صاحب بڑی اہم باتیں ہم سے کر رہے تھے. جے یو آئی ایف کی ریپرزنٹیشن کہاں کہاں پر ہے, اس کا اندازہ بھی یہاں پر ہو رہا ہے. جے یو آئی ایف ضلع سکھر کا یہ گروپ ہے جو یہاں پر موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سکھر سے آئے ہیں آپ لوگ؟ جی. کتنے لوگ ہیں؟ یہ تو کافی سارے لوگ. ہم سکھر اور ضلع گھوٹکی کا ہمارے ساتھ قافلے ہیں, 1800 گاڑیاں ہمارے ساتھ ہیں, 1800 تقریباً کوئی 20 سے 30 ہزار لوگ ہمارے ساتھ ہیں. کہاں پہ رہ رہے ہیں یہ ہمارے پنڈال میں رہ رہے ہیں, یہیں پر رہ رہے ہیں؟ یہیں پر رہ رہے ہیں. اور گھروں وغیرہ میں نہیں جا کے رہ رہے کہ بعد میں شامل ہو جائیں؟ کچھ لوگ ہیں جن کے اپنے رشتہ دار ہیں وہاں پہ رہ رہے ہیں, اور تقریباً یہاں پہ ہیں. ارینجمنٹ کس نے کیا ہے؟ فنڈنگ کہاں سے؟ فنڈنگ نہیں ہے, ہمارے پاس جو گاڑیاں ہیں, بسیں ہیں, وہ ہم سے 10,000 روپے دہاڑی لے رہی ہیں, یعنی کہ 300 روپیہ ہمارے سے روزانہ کے اوپر ہمارے اوپر پرمار ہو رہا ہے. 50 لوگ ایک گاڑی میں ہیں, تو ایسا سمجھیں کہ اس وقت 300 روپیہ وہ, 300 روپیہ ہمارا کھانے کا خرچہ ہے, سالن کا سامان, لکڑیاں, سلنڈر ہم سارا کچھ ساتھ لے کے آ رہے ہیں. آپ کا تعلق سندھ سے ہے, سکھر سے ہے, وہاں پر جو حالات ہیں, میں نے بھی جب کوریج کی, وہاں پہ کوئی اتنی زیادہ گورننس نظر نہیں آتی سندھ حکومت کی جو کہ پیپلز پارٹی کی ہے. آپ کو کیسا لگتا ہے وہاں پہ نظام کیسا ہے؟ سندھ کا نظام کیسا ہے؟ سکھر کا کیسا ہے؟ روڈیں کیسی ہیں؟ اسکول کیسے ہیں؟ کالج کیسے ہیں؟ وہ تو نظام ظاہر ہے تقریباً درپدری نظام ہے سندھ کا نظام, تو وہ تو جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا اب ایک بہت بڑی پاور بن چکا ہے. سوشل میڈیا کے بہت بڑے سٹار, نامی گرامی شخصیت یاسر شامی بھی یہاں میں نظر. میم بہت شکریہ, آپ کو تو دیکھتے ہیں سینئر ہیں, آپ سے سیکھ کر یہاں تک پہنچے ہیں. That's very kind of you, لیکن آپ کی بڑی فالوئنگ ہے, سو وہ آپ سے پوچھ بھی رہے ہوں گے کہ آپ یہاں کیا دیکھ رہے ہیں اور کیا رپورٹ کر رہے ہیں. میم جس طریقے سے آپ کو پتا ہے الیکٹرانک میڈیا پر کیمرہ کی طرف سے بھی کافی پابندیاں ہیں, تو یہ آوازوں کو دبا نہیں سکتے. سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم بن چکا ہے, اگر آپ ترکی والا سارا سینیریو دیکھیں تو ایک سوشل میڈیا پر رجب طیب اردوغان صاحب نے ایک میسج دیا, وہ وائرل ہوا, اور پوری ترکی کی عوام جو ہے وہ بھی باہر نکل آئی. تو کوئی بھی اگر روکنا چاہے, کوئی بھی ادارہ ہو, تو وہ میرا نہیں خیال کہ وہ روک سکتا ہے اس کو. ابھی جو آپ نے نوٹ کیا, کیا نظر آیا آپ کو؟ کہاں سے لوگ آئے ہیں؟ کتنا اہم ہے یہ دھرنا؟ اچھا, میں لاہور سے اسلام آباد تک دھرنے کے ساتھ ساتھ آیا ہوں. یہ وہ تمام لوگ ہیں جو برگرز نہیں کھاتے, جو شوارماز نہیں کھاتے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے ساتھ لوٹے رکھے ہوئے ہیں, اور یہ 126 دن کے. کون سے لوٹے رکھے ہوئے؟ یہ لوٹے سیاسی لوٹوں کی بات نہیں کر رہا, یہ وہ لوٹے ہیں جن کے لیے 2000 ٹوائلٹس بنایا انہوں نے. تو انڈیا کو اس دھرنے سے بھی تھوڑا سا, میرا خیال ہے, تھوڑا سا سبق لینا چاہیے کہ واش رومز 2000 اگر ہمارے ان ملا حضرات سے بھی بنا لیے جائیں تو کافی جو ہے وہ بہتر ہو سکتا ہے. کیونکہ یوٹیوب کو اور سوشل میڈیا کو اچھی طرح جانتے ہیں, سو ایک انٹرنیشنل دنیا میں ہمارا پہلے ہی تاثر بنا ہوا ہے کہ ہم بڑے ایکسٹریمسٹ ہیں, یا ملا پالیٹکس سے ڈرتے ہیں لوگ. کیا اس دھرنے سے دوبارہ موقع ملے گا انڈیا کو یا دنیا کو یہ سمجھنے کے لیے کہ ایک ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹ کھڑا ہو رہا ہے پاکستان؟ اچھا, جہاں تک ایکسٹریمسٹ کی بات ہے نا, سیاسی لوگ زیادہ ایکسٹریمسٹ ہوتے ہیں, مذہبی لوگ جو ہیں وہ ایکسٹریمسٹ نہیں ہوتے. یہ لوگ لاہور سے اسلام آباد میں ان کے ساتھ ساتھ آیا ہوں, ایک گلاس نہیں ٹوٹا, ایک شیشہ نہیں ٹوٹا, تو یہ ان کے پرامن ہونے کی دلیل ہے.
खान साहब भी आए थे, आपने देखा कि गुजरांवाला में भी तसादुम हुआ, फिर उससे आगे जब वो जेलम आए तो जेलम में भी उनके साथ तसादुम हुआ। लेकिन ये वो तमाम लोग हैं कि अगर एम्बुलेंसेस भी आई हैं तो इन लोगों ने उनको रास्ता दिया। तो मुल्लाइज़्म जो है ये शिद्दत पसंदी की तरफ नहीं जाता, ये शिद्दत पसंद नहीं है। मजहब हमारा इस्लाम इंतहाई जो है वो पीसफुल है। इनके बारे में जो तासुर पेश किया जाता है वो मेरे ख्याल तस्वीर गलत पेश की जाती है, ऐसा नहीं है। आप सपोर्ट करते हो JUIF? मैं JUIF को या किसी भी पार्टी को सपोर्ट नहीं करता। हम भी आपकी तरह एक न्यूट्रल सहाफ़ी हैं, लेकिन जी अपने, लेकिन हम लोगों को दिखाना चाहते हैं कि व्हाट्स गोइंग ऑन एक्चुअली। तो आप ये ख्याल से आपका क्या आइडिया है कि मौलाना फजल रहमान आगे तक जाएंगे D2? आई डोंट थिंक कि ये आगे की तरफ जाएंगे, क्योंकि ये तो फिर एक रिवायत बन जाएगी। अगर खान साहब भी मुतालबा कर रहे थे इस्तीफे का और नवाज शरीफ साहब प्रेशर में रहा के उनको इस्तीफा दे देते तो वो रिवायत फिर कायम होती है। आज वो फिर रिवायत कायम हो रही है। इमरान खान साहब को इस्तीफा नहीं देना चाहिए, उनको डिलीवर करना चाहिए, उनको एफिशिएंसी दिखानी चाहिए, अपनी जो उन्होंने वादे किए थे उनको पूरा करना चाहिए। लेकिन इस धरने का इमरान खान पर एक जो है वो सियासी प्रेशर डेवलप होगा कि अब उनको डिलीवर करना होगा हर हाल में। कोई इंटरेस्टिंग बात हुई पूरे रास्ते में जो आप शेयर